बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ साथियों, ऑनलाइन जो इफ्ता की क्लास मदरसा अशरफुल उलूम देवबंद के अंदर जो हमारे चल रही है, वहाँ सिराजी के मुताल्लिक़ चंद अहबाब ने एक बात पूछी है कि जो हम मसला बनाते हैं सिराजी में, कभी 6 से, कभी 5 से, कभी 6 से, कभी 4 से मसला बनता है, कभी 12 से बनता है या कभी 2 से बनता है, तो ये मसला कैसे बनता है? इसके लिए कोई कायदा है, कोई उसूल है कि ये मसला उस एतबार से बन जाता है कि हम सुमन लगाते हैं या रुबू लगाते हैं या निस्फ़ लगाते हैं? ये हमें समझ नहीं आती है। इसलिए ज़रूरी समझा कि बतौर तकरार के शक्ल में साथियों के सामने कुछ बातें रखी जाएँ, जिससे उम्मीद यही है कि इंशाअल्लाह समझने में आसानी होगी। अज़ीज़ साथियों, पहले आपके सामने बोर्ड के ऊपर कुछ लिखा हुआ है, ये आप जहन में रख लीजिए। ये देखिए, यह है किस्म सानी। हम जो अहवाल याद करते हैं और अहवाल में हम किसी को निस्फ़ देते हैं, रुबू देते हैं, सुमन देते हैं, सुलुस देते हैं, सुलुसान देते हैं, सुदस देते हैं, यही हम अहवाल में हर एक को देते रहते हैं। अहवाल तो हमें याद करने हैं, मसला बनाने के लिए अहवाल का याद करना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो हम हिस्सा देते हैं, उन हिस्सों ही के एतबार से मसला बनता है। अब आप देखिए किस्म अव्वल में, या आप हो सके तो आप नक्शा बना लीजिएगा ताकि आपके ज़हन में रहे, ताकि आपको समझ में भी आ जाए। देखिए, किस्म अव्वल के अंदर आपको मिलेगा निस्फ़, रुबू और सुमन। निस्फ़, रुबू और सुमन। और यहाँ किस्म सानी में आपको मिलेगा सुलुस, सुलुसान और सुदस। अब देखिए, अगर किसी मसले के अंदर इनमें से कोई तन्हा आ जाए, इन तीनों में से या इन तीनों में से कोई तन्हा आ जाए किसी मसले में, तो मसला उसके हम नाम से बनेगा। मैं आपको मिसाल के तौर पर एक लिख के बता देता हूँ आपको, ताकि समझ में आ जाए। ये देखिए, यूँ मसला बनता है, यूँ बना दिया हमने, मैयत लिख दिया और मरने वाले ने नीचे एक ज़ौजा छोड़ी और इसके साथ इसने अपना एक बेटा छोड़ दिया। देखिए, औलाद के होते हुए बीवी को सुमन मिलता है। थोड़ा सा मैं बोर्ड से दूर हूँ इसलिए दिखने में दिक्कत हो रही है, तो इस गुस्ताखी को माफ़ कीजिएगा। और इसी तरह असबा जो है, तो इब्न जो है ये असबा बन जाएगा। अब देखिए, ये हमने मसला पहले बनाया, मैयत बनाने के बाद हमने मसला बनाया, ज़ौजा और इब्न है। औलाद के होते हुए बीवी को सुमन मिलेगा और बेटा असबा हमेशा बन जाता है। अब मसला कितने से बनेगा? तो अब देखिए, हम देखेंगे इन 6 में से 3 और इन 6 में से नीचे सुमन आ रहा है और इस सुमन के साथ बाकी और कोई इन 6 में से नहीं आ रहा है। अगर ये तन्हा आ रहे हैं तो इसके हम नाम से मसला बनेगा, और सुमन कहते हैं 8 को, तो मसला 8 से बनेगा। जब मसला 8 से बनेगा तो 8 का सुमन हो गया 1, बाकी बच्चे 7 और वो 7 इब्न को मिल जाएंगे, ये पूरे 8 हो जाएंगे। इसी तरह रुबू आ जाएगा किसी मसले में तो मसला 4 से बनेगा। अगर सुलुस आ जाएगा मसला 3 से बनेगा, और इसी तरह अगर ये सुदस आ गया तो मसला 6 से बनेगा। लेकिन अगर निस्फ़ आ जाए तो याद रखिए, निस्फ़ आने की सूरत में मसला 2 से ही हमेशा बनेगा। ये याद रख लीजिएगा, निस्फ़ आने की सूरत में मसला 2 से बनेगा। यह होगा तब जब इनमें से कोई तन्हा आ जाए। ये वो वाली सूरत है जब इनमें से कोई तन्हा एक आ जाए। लेकिन अगर किसी मसले के अंदर इनमें से 2 या 3 आ गए, एक मिसाल के तौर पर मैं आपको एक मसला बना कर दिखाता हूँ। मैयत, इसने ज़ौजा छोड़ी, एक बिन्त और अम को छोड़ दिया। अहवाल के एतबार से जब हम देखेंगे तो बेटी मौजूद है तो इसको सुमन मिलेगा, और बेटी तन्हा है तो इसको निस्फ़ मिलेगा और अम असबा होगा। अब देखिए, हिस्सा तो हमने अहवाल याद होने के एतबार से दे दिया है। अब मसला कितने से बनेगा अब हम देखेंगे। हम यहाँ देखते हैं तो यहाँ किस्म अव्वल में था निस्फ़, रुबू और सुमन, और यहाँ किस्म अव्वल से सुमन और निस्फ़ आ रहे हैं। कि किस्म अव्वल ही से आ रहे हैं, किस्म सानी का कोई नहीं है, याद रखिएगा। जब किस्म अव्वल का ये 2 ये आ जाएं या 1 आ जाए या तीनों आ जाएं, तो उस वक्त देखा जाएगा जो सबसे छोटा है उसके हम नाम से मसला बनेगा।
اور یہاں ہم دیکھتے ہیں نصف اور سمن میں سب سے چھوٹا سمن ہے، اس لیے کہ کسی چیز کو اگر تقسیم کیا جائے تو تقسیم کے اعتبار سے سب سے کم جو حصہ وہ 8 کا حصہ ہوتا ہے، لہذا یہاں مسئلہ 8 سے بنے گا۔ جب مسئلہ 8 سے بنے گا تو اب تقسیم کریں گے، بیوی کو 1 ملے گا، 8 کا نصف اس کو 4 ملیں گے، 4 اور 1 ہو گیا 5، وہاں بچے 3، وہ تینوں یہ عصبے کے طور پر لے جائے گا۔ اس طرح مسئلہ بن جائے گا انشاءاللہ۔ اب اگر اس کی جگہ ربع ہوتا، اگر اس کی جگہ یہاں ربع ہوتا اور یہ نصف سے کم ربع تھا، لہذا تب مسئلہ 4 سے بنتا اگر یہ ربع ہوتا، لیکن ربع یہاں نہیں ہے۔ یہ ہو گیا ایک بات۔ امید ہے کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی، کیونکہ ابھی جو ہمارے احوال چل رہے ہیں، یاد رکھیے ہمارے احوال میں اکثر یہی چلے گا۔ ابھی سمن اول ہی ابھی چل رہا ہے، قسم اول ہی چل رہا ہے، نصف، ربع اور سمن تک آپس میں آ رہے ہیں۔ لیکن اگر کسی وقت کسی مسئلے میں نصف اول اور نصف ثانی آپس میں مل جائیں، مثال کے طور پر نیچے جو ہم نے میت کے نیچے جو بچے ہیں وہاں ہم نے حصہ دیا اور حصہ دینے کے وقت کیا ہوا کہ اس کا اور اس کا آپس میں کچھ مل گیا۔ ایک مثال میں آپ کو دے دیتا ہوں، اس میں زوج یہ ہے اب اور یہ ہوگی بنت۔ دیکھیے اس کو ربع ملا، باپ کو سدس ملے گا، اور یہ بنت جو ہماری ہیں یہ 3 ہیں، لہذا اس کو ثلثان ملے گا۔ اب دیکھیے ربع جو ہے یہ قسم اول کا ہے، اور اس کے بعد جو سدس اور ثلثان ہیں یہ قسم ثانی کے ہیں۔ اب قاعدہ یہ ہے کہ اگر قسم اول کا کوئی قسم ثانی کے کل یا بعض سے ٹکرا جائے تو تب مسئلہ بدل جاتا ہے۔ یاد رکھیے مسئلہ بنتا ہے 6 سے، 12 سے اور 24 سے۔ یہ جو مسئلے بنیں گے 6، 12 اور 24 سے، یہ مسئلے تب بنیں گے جب ان میں سے قسم اول کا قسم ثانی سے کوئی ٹکرا جائے۔ اب یہاں جو ربع ٹکرایا ہے، یہاں یہ ربع ٹکرایا ہے سدس سے اور ثلث سے بھی، یہ دونوں ایک ہی قسم کے ہیں، لہذا جب ربع اس سے ٹکرا گیا ہے تو قاعدہ یہ ہے کہ اگر قسم ثانی کا ربع ان میں سے کسی سے ٹکرا جائے تو مسئلہ 12 سے بنے گا، اور یہاں مسئلہ 12 سے بنے گا۔ 12 سے بننے کے بعد اس کو ربع 3 آئے گا اور سدس جو ہے وہ 6 آئے گا، اور ان کا ثلثان 6 آئیں گے۔ یہ ذہن میں رکھ لیجیے گا۔ اسی طرح اب آپ ذہن میں رکھ لیجیے گا، مختصراً آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر قسم اول کا نصف، قسم اول کا یہ نصف کہ یہ قسم ثانی کے کسی سے بھی مل جائے، چاہے ثلث سے، ثلثان سے یا سدس سے ملے، نصف ملے تو مسئلہ 6 سے بنے گا۔ اور اگر قسم اول کا ربع قسم ثانی کے کسی سے بھی مل جائے تو اس صورت میں مسئلہ 12 سے بنے گا۔ اور اگر قسم اول کا سمن قسم ثانی کے کسی سے بھی آ کر مل جائے تو مسئلہ اس صورت میں 24 سے بنے گا۔ یہ ذہن میں آپ رکھ لیجئے گا۔ امید ہے کہ انشاءاللہ اس کو دیکھنے سے بار بار اور سمجھنے سے مسئلہ بنانے میں بہت آسانی رہے گی۔ اگر قسم اول کا نصف اگر اس بعض سے مل جائے، کل سے یا بعض سے، یعنی ان میں سے کسی سے بھی اگر ٹکرا جاتا ہے، یعنی ایک نیچے میت کے نیچے جو ہم حصے دے رہے ہیں وہاں ایک طرف نصف آ رہا ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ ثلثان وغیرہ آ رہے ہیں تو اس صورت میں مسئلہ 6 سے بنے گا۔ یا اسی طرح اگر کسی جگہ ہم نیچے ربع دے رہے ہیں اور اس کے ساتھ قسم ثانی کا سدس آ رہا ہے تو اس صورت میں مسئلہ 12 سے بنے گا۔ اور اسی طرح اگر ایک طرف سمن آ رہا ہے اور دوسری طرف سدس آ رہا ہے تو اس صورت میں مسئلہ 24 سے بنے گا۔ انشاءاللہ جب یہاں ہم پہنچیں گے، سبق آئے گا، وہاں ہم پھر آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اس اعتبار سے جو ہے یہ مسئلے بنتے ہیں۔ دوبارہ دیکھ لیجیے گا، امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو یہ سمجھ بھی آ گئی ہوگی۔
لہذا فی الحال جو ابھی ہمارا چل رہا ہے وہ یہی ہے کہ نصف آئے تو مسئلہ 2 سے بنے گا، ربع اگر نیچے حصے میں آ رہا ہے 4 سے بنے گا، سمن آ رہا ہے تو 8 سے بنے گا، اور ثلث آ رہا ہے تو 3 سے بنے گا، سدس آ رہے ہیں تو 6 سے بنیں گے۔ اور اگر ان تینوں میں سے کوئی آ رہا ہے تو اگر تینوں آ رہے ہیں تو پھر سب سے چھوٹا 8 ہے، 8 سے بنے گا، یہ اور یہ آ رہے ہیں تو ربع سے بنے گا۔ اور اسی طرح اگر یہ ان کے ساتھ ٹکرا گئے تو تب جو میں نے ابھی آپ کو قاعدہ بتایا ہے اس قاعدے کے اعتبار سے مسئلہ بنے گا۔ مزید اگر آپ کسی بھی ساتھی کو کوئی اعتراض ہو، کچھ سمجھنا چاہے، پوچھنا چاہے تو وہ بالکل ہمارے کنٹیکٹ کر سکتا ہے۔ انشاءاللہ اس اعتبار سے ہم جو آج کا سبق ہے مختصراً اس سبق کو بھی ہم اسی ویڈیو کی شکل میں آپ کے سامنے رکھیں گے تاکہ آج کی تمرینات سمجھنے میں ہمیں آسانی ہو جائے۔ مزید اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کا جو ہمارا تکرار کی شکل جو ہے یہ فائدہ مند ہمارے لیے ہے تو آپ ہمارے اس یوٹیوب چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے گا، اور کمنٹ میں ہمیں بتا دیجئے کہ کیا ہر طرح کی تمرینات جو روز ہمارا سبق ہوتا رہے گا اس طرح آپ کو تک پہنچائی جائے یا نہیں، اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا۔